ذريتي كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين نوے نمبر آیت ہے 90 اللہ سبحانہ و تعالی نے پڑھے لکھے کافر یہودیوں کا تذکرہ کیا پچھلی آیت میں جو تورات کو جانتے تھے تورات پڑھے ہوئے تھے اور تورات میں آخری پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نشانیاں آپ کا تذکرہ بالتفصیل پڑھے ہوئے تھے پڑھے لکھے ہو کے کفر کرنا تو یہ جاہل کافروں سے بڑا کفر ہے بئس ما اشتروا به انفسهم اللہ سبحانہ و تعالی فرماتا ہے بہت برا ہے جس کے بدلے انہوں نے اپنے آپ کو بیچ ڈالا یہ بہت بری بات ہے بہت برا جرم ہے جس کے بدلے انہوں نے اپنی جانوں کو بیچ دیا وہ کیا ہے اَن يَكْفُرُوا بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ کہ کفر کریں یہ اس کے ساتھ جو اللہ نے اتارا ہے جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ دین اترا ہے وہی اتری ہے قرآن و حدیث آیا ہے اس کے ساتھ جانتے بوجھتے کفر کرنا یہ تو بہت بری بات بغیان جانتے بوجھتے کفر کیوں کیا ہے
بغین زد کی وجہ سے. زد کرتے تھے. زد کیا تھا؟ اَن يُنَزِّلَ اللَّهُ مِن فَضْلِهِ عَلَى مَن يَشَاءُ مِن عِبَادِهِ، کہ اللہ سبحانہ و تعالی اتارتا ہے اپنا فضل اپنے بندوں میں سے جس پہ چاہتا ہے. زد یہ تھی کہ جن کو ہم چاہیں ان کو نوازا جائے. دے اللہ، عطا اللہ کرے، لیکن ہماری مرضی سے. یہ تو ہماری مرضی کے خلاف ہے کہ مکہ کے جاہل ان پڑھ لوگوں میں اللہ نے پیغمبر بنا دیا، اور نبی بھی وہ نبی الامی جس کو تورات کا نہیں پتا، جس کو انجیل کا نہیں پتا، جو جن کو پڑھنا نہیں آتا، جن کو لکھنا نہیں آتا، ان پڑھوں میں ان پڑھ. یہ ان کی ضد تھی کہ اللہ اتارتا ہے اپنا فضل جس پر چاہتا ہے اپنے بندوں میں. رزق بھی اللہ کا فضل ہوتا ہے. حسد کی بنیاد ہوتی اس وجہ سے ہے کہ بندہ اللہ کے فیصلے پر راضی نہیں ہوتا. کئی دفعہ ایسے رزق کے معاملے میں ہوتا ہے کہ ڈگریوں والے پیچھے ہوتے ہیں، ان پڑھوں کو اللہ کاروبار بڑھا دیتا ہے، رزق بھی زیادہ دیتا ہے دوسروں کی وجہ سے. تو اللہ فرماتا ہے یہ اللہ کا فضل ہے، جس کو چاہے عطا کر، اس میں تکلیف والی کون سی بات. اللہ کا فضل تقسیم کرنے میں کوئی بندوں کی ڈیوٹی تو نہیں ہے، تو وہ تو اللہ کی مرضی ہے، جس کو چاہے جو مرضی عطا کر. زد کی وجہ سے انہوں نے کفر کیا. تو اللہ سبحانہ و تعالی فرماتا ہے فباؤ بغضب علی غضب. یہ تو لوٹے ہیں اللہ کی ناراضگی کے ساتھ، علی غضب ناراضگی پر، یعنی غصے پہ غصہ. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ ایمان نہ لانا غصے کا سبب ہے، اور دوسرا کہ جانتے بوجھتے. ایک مکہ والے کافر، انہوں نے کوئی تورات نہیں پڑھی، کوئی انجیل نہیں پڑھی، انہوں نے کوئی بشارتیں نہیں پڑھی کہ ایک پیغمبر آنے والا ہے. وہ بھی کفر ہے، ان پہ بھی غضب ہے، لیکن جو جانتے بوجھتے تھے، جو پڑھے لکھے تھے، جو آپ کے انتظار میں تھے، اگر وہ کفر کریں تو یہ پھر ڈبل کفر ہے، ڈبل غضب ہے. اسی وجہ سے اللہ سبحانہ و تعالی نے سورۃ الفاتحہ میں ان کا تذکرہ کیا ہے غیر المغضوب علیہم، کہ اللہ فرماتا ہے کہ ہر نماز میں مجھ سے دعا کرو کہ اللہ اہدنا الصراط المستقیم، سیدھے راستے پہ چلا، قائم رکھ. صراط الذین انعمت علیہم، راستہ انعام یافتہ لوگوں. غیر المغضوب علیہ، وہ ایسے لوگوں کا راستہ نہ ہو جن پر تیرا غضب ہوا ہے، جن پر تیرا غصہ ہوا ہے. کافر یہودیوں کا راستہ تھا، ان پہ سب سے زیادہ اللہ کا غصہ ہے، اللہ کی ناراضگی. اس لیے ایک ان پڑھ جماعت ہے، وہ بے عملے ہوں گناہ ہے، اللہ کا غضب ہے. لیکن ایک قوم پڑھ کے، قرآن حفظ کر کے، حدیث کا علم پڑھ کے، جمعہ خطبات سن سن کے زندگیاں گزر گئی، پھر بھی اسی طرح ہے، تو ان پڑھوں کی بنسبت ان پہ زیادہ غصہ ہے.
اس لیے جو پڑھتے ہیں اس پہ عمل کریں۔ بخاری شریف میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جہنم میں ایک مجرم جائے گا اس کی آنتڑیاں باہر آ جائیں گی، وہ آنتڑیوں کا ڈھیر لگ جائے گا اور وہ اس کے ارد گرد چکر لگائے گا، ایسے چکر لگائے گا جیسے گدا چکر لگاتا، کھوتا چکر لگاتا۔ گدا اس لیے کہا کہ گدے میں زد بڑی ہوتی، پیار کو وہ سمجھتے ہیں، مجبور ہونے کے بغیر ٹس سے مس نہیں ہوتا۔ جس طرح گدا چکی کے ارد گرد گھومتا ہے وہ بھی گھومے گا۔ اس خطرناک عذاب کو دیکھ کر جنمی اکٹھے ہو جائیں گے، پہچان لیں گے کہ یہ پڑھا لکھا تھا، یہ تو ہمیں سمجھاتا تھا، اس کو ادھر کیا ہو۔ اس کو کہیں گے تو ہمیں نیکی کا حکم دیتا تھا، برائی سے روکتا تھا، تو ہمارے ساتھ جہنم میں، ہم تو چلو تیری مانتے نہیں تھے۔ تو وہ کہے گا تم میری نہیں مانتے تھے، میں بھی اپنی نہیں مانتا تھا، میں تمہیں نیکی کا حکم دیتا تھا لیکن خود نیکی نہیں کرتا تھا، تمہیں میں گناہوں سے منع کرتا تھا لیکن میں خود بھی کرتا تھا۔ اس لیے جو جانتے بوجھتے ہو، پڑھے لکھے ہو، ان کو زیادہ ڈرنا چاہیے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بھی ان کا یہی تذکرہ کیا، انما یخش اللہ من عبادہ العلماء۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے صحیح معنوں میں جو ڈرنے والے لوگ ہیں، سب سے زیادہ ڈرنے والے ہیں وہ ہیں جو علم والے، پڑھے لکھے۔ فباؤ بغضب علی غضب، پڑھ لکھ کے اللہ کی بغاوت نافرمانی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی، تو پھر غصے پہ غصہ ہے۔ وللکافرین، ایسے کافروں کے لیے عذاب مہین، رسوا کرنے والا عذاب ہو۔ قیامت کے دن ایسوں کے لیے بڑی رسوائی ہوگی۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں ان سے محفوظ فرمائے۔ وللکافرین، اور کافروں کے لیے عذاب، عذاب تو ویسے ہی سخت ہے۔ اللہ فَيَوْمَئِذٍ لَا يُعَذِّبُ عَذَابَهُ أَحَدٌ، اللہ کے عذابوں جیسا کوئی عذاب نہیں دے سکتا، لیکن ساتھ ان کو اضافی عذاب ہوگا، مہین، ذلیل کرنے والا، رسوا کرنے والا، مجرموں میں ذلیل ہو جائے۔ بِئْسَ مَا اشْتَرَوْا بِهِ أَنفُسَهُمْ، بہت برا ہے جس کے بدلے انہوں نے اپنی جانوں کو بیچ دی ہے۔ اَن يَكْفُرُوا بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ، اس کے بدلے کہ انہوں نے کفر کیا اس کے ساتھ جو اللہ نے اتارا، اللہ نے جو وحی اتاری آخری پیغمبر پہ، اس کا انکار کیا، بغیاً ضد کی وجہ سے، ضد یہ تھی، تکلیف یہ تھی۔ اَن يُنَزِّلَ اللَّهُ مِن فَضْلِهِ عَلَى مَن يَشَاءُ مِن عِبَادِهِ، کہ اللہ اتارے اپنا فضل اپنے بندوں میں سے جس پہ چاہے۔ اللہ کی نعمتیں کسی کے پاس دیکھے تو ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، جیسے اللہ نے چاہا اللہ نے تجھے نواز دی۔ اس کے لیے دعا دیں کہ اللہ تیری عزتوں میں اضافہ کرے، تیری عزتیں قائم رہیں، اللہ دنیا اور آخرت میں بھی تجھے عزتوں سے نواز۔ تکلیف والی اس میں کون سی بات ہے، اللہ کے فیصلے پہ تکلیف ہے۔ فباؤ بغضب علی غضب، بس وہ تو لوٹتے ہیں، لوٹے ہیں غصے کے ساتھ، علی غضب غصے پہ، یعنی غصے پہ غصہ لے کر لوٹے۔ وللکافرین عذاب مہین، اور کافروں کے لیے رسوا کن عذاب۔ بئس ما اشتروا به انفسهم، بہت برا ہے جس کے بدلے انہوں نے اپنی جانیں بیچ دی۔ ان یکفروا بما انزل اللہ،
کہ وہ کفر کریں اس کے ساتھ جو اللہ نے اتارا ہے، بغیاً ضد کی وجہ سے، اَن ينزل اللہ من فضلہ علی من یشاء من عبادی، کہ اتارے اللہ سبحانہ و تعالی اپنا فضل اپنے بندوں میں سے جس پہ چاہے، اس تکلیف کی وجہ سے کفر کر کر، فباؤ بغضب علی غضب، بس وہ لوٹے غصے پہ غصہ لے کر، وللکافرین، ایسے کافروں کے لیے عذاب مہین، رسوا کرنے والا عذاب ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں ایمان والوں میں شامل فرمائے اور ایسے کافروں سے محفوظ فرمائے۔ وَقُولُ قَوْلِ هَذَا أَسْتَغْفِرُ اللَّهَ لِي وَلَكُمْ وَلِلسَّائِرِينَ۔